अगर सुकून है तो इसी रास्ते में। बुल्ले शाह ने आखे है कि पहाड़ां दे चढ़दे सैलाब देखे, कंडियां च रुलदे गुलाब देखे, दौलत ते इन्ना मान ना कर बंदिया, सड़कां ते रुलदे नवाब देखे। सुबह के टाइम हमारा यहाँ नाश्ता होता है जिसमें हम पराठा देते हैं, साथ सालन और साथ चाय भी होती है। रात के टाइम हमारा खाना होता है। यहाँ ये खाना बिल्कुल मुफ्त है सबके लिए, जो आए खाता जाए। यही है इबादत, यही दीन व ईमान के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। कोई 20 साल हो गए मुझे ये काम करते हुए। अल्लाह के फजल से हम मुख्तलिफ जगहों पे पहले लगाते रहे। हमने पॉली क्लिनिक भी काम किया, हमने पिम्स में किया। अब यहाँ पर हम काम कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये पॉइंट हमारा बन गया जिसमें हमारे नूरी हॉस्पिटल के लोग भी आते हैं, पिम्स के लोग भी आते हैं, मज़दूर भी आते हैं, कहीं भी वो काम कर रहे होते हैं यहाँ आ जाते हैं। इस दस्तरखान पर आकर बेफिक्री से पेट भर कर खाकर जाने वाले क्या जानते हैं कि खाना बनने से इनके सामने पेश किए जाने तक कितने अहले दिल रज़ाकार कितनी खिदमत बजा लाते हैं। और किसी को भला क्या मालूम कि इन खिदमतगारों को कितनी खुशी और तस्कीन मिलती है इंसानियत के काम आने से। अल्ताफ़ हुसैन हाली ने कहा था कि फ़रिश्ते से बढ़कर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा। ये हुकूमतों का काम नहीं है। इन मस्जिदों में आप सिर्फ इबादत के लिए जाएं, लोगों को आप वहाँ बैठ के खाने खिलाएं, उनकी मुश्किलात सुनें। आज के दौर में जिसमें मौत बड़ी सस्ती हो गई है, कोरोना के दौर में, इस दौर में तो आपको निकलना है। अगर आपको, मैं गारंटी से कहता हूँ, किसी का हार्ट की प्रॉब्लम है, किसी किस्म की बीमारी है, उसका शुगर हाई है, मैं कहता हूँ आप डॉक्टरों को पैसे देने के बजाय अल्लाह के रास्ते में दें। मैं समझता हूँ कि आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। छोटे छोटे वाक़यात अहले दिल और साहिबे दर्द लोगों की ज़िंदगी में भी कभी कभी बड़े बड़े इनकलाब ले आते हैं। ऐसे ही एक वाक़े ने शुएब की भी काया पलट दी। इस्लामाबाद के सबसे बड़े अस्पताल पिम्स में भूख के हाथों इंसानियत की तजलील ने शुएब की सोच और अमल में जैसे हशर बपा कर दिया। पिछले 20 साल से ये मैं काम कर रहा हूँ मुख्तलिफ जगहों पे। मैंने लोगों को एक रोटी के लिए तरस से देखा है। मैंने पिम्स, क्योंकि मेरे घर के मेरे नज़दीक पिम्स है, तो मैं देखता हूँ नूरी हॉस्पिटल में लोग सुबह कैसे आते हैं, सुबह 6 बजे आते हैं रेडिएशन के लिए, कैसे मजबूर होते हैं कि उनके पास ये चीज़ों के पैसे भी नहीं होते, एक रोटी ख़रीदने के लिए नहीं होता। मैं बता नहीं सकता उनका कैसे वो शुक्रिया अदा करते हैं। बाइकर वाले आते हैं, टैक्सी वाले आते हैं, चलते हुए आते हैं, मज़दूर आते हैं, सब आते हैं। इंसान दोस्ती, खुलूस और ख़िदमत में ऐसी कशिश है कि दर्द दिल रखने वालों को मकनातीसी अंदाज में खींचकर अपने साथ जोड़ लेती है। और ऐसा ही कुछ शुएब के साथ हुआ और होता चला गया और फिर होता ही चला जा रहा है। 2 दोस्तों से शुरू होने वाला काफिला अब साहिबे हैसियत लोगों और रज़ाकारों का एक ना थमने वाला कारवां बनकर आगे बढ़ता ही चला जा रहा है। ना ही खिदमत महदूद रही, ना ही खिदमतगारों की तादाद। मेरे साथ बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, दोस्त हैं, बिजनेसमैन हैं पूरी दुनिया में, और वो सब लोग मेरे साथ तावन करते हैं क्योंकि हमने काम करके दिखाया और उन्होंने ये देखा है कि ये काम उनके सामने हो रहा है। हर रोज़ वो फेसबुक को फॉलो करते हैं कि आज ये क्या बना, और मैं आपको बता नहीं सकता कि कैसे कैसे लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मैं सबका नाम नहीं ले सकता। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो मना करते हैं कि आप हमारे बारे में मत बताएं। आप यकीन करें, एक फ्लोर मिल वाले हैं, हमें इतना सस्ता आटा देते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। एक घी मिल वाले हैं, वो हमें घी देते हैं पूरा। उसके बाद जो दालें हैं जिससे भी हम लेते हैं वो इतनी सस्ती देते हैं कि लोग कहते हैं ये ऐसे नहीं हो सकता, आप गलत कह रहे हैं कि इतनी सस्ती चीज़ें आपको मिल रही हैं। खिदमत की ज़रूरत और जज्बा जितना बढ़ता चला जा रहा है, वसाइल इतने ही वसीतर और अज़्म हौसला भी इतना ही जवान होता चला जा रहा है। आज हज़ारों की खिदमत करने वाले कल लाखों और करोड़ों तक पहुंचने की प्लानिंग कर रहे हैं, इस यकीन के साथ कि सब होगा और बहुत जल्द होगा। जैसा कि वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन है कि कोई भूखा नहीं सोएगा। बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं कि जी हमने लंगर शुरू किया, बंद कर दिया, सिर्फ इसलिए वो पकाने से, रोटी अरेंज करने से भागते हैं। मैं आपको ऑफ़र करता हूँ कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में आप कहीं भी दस्तरखान लगाना चाहते हैं, हम सर्विस देंगे, नो लॉस नो प्रॉफिट के ऊपर। आप सोच भी नहीं सकते कि मैं किस प्राइस पे आपको खाना दे सकता हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ हम 50 रुपये में फ़ी पर हेड हम आपको देंगे।
کہیں بھی آپ لگانا چاہتے ہیں ہم آپ کو لگا کے دیں گے. اور ابھی آپ یقین کریں میرپور کے لوگ آئے تھے, وہ ہمیں یہ ایک پرپوزل دے کے گئے ہیں. میں نے ان کو آئیڈیا دیا کہ ہم ایک مندرا میں پوائنٹ بنائیں, ایک ہم گجرات میں, اور مندرا والا روات تک کور کرے اور مندرا سے آگے جو ہے جیلم تک کور کرے, اور گجرات والا جیلم تک کور کرے اور گجرا والا کرے. میں آدھے پنجاب کو کور کرنے جا رہا ہوں. اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. میں لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو لوگ بھی یہ کام کرنا چاہتے ہیں آپ ہمیں پوائنٹ بتائیں, ہم چلا کے دیں گے انشاءاللہ. آپ کی نگرانی میں ہماری ٹیم جائے گی, ہم آپ کو کھانا بھی دیں گے, آپ چلائیں, آپ کے سامنے پتہ چلے گا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. آپ جب تک اپنے آس پاس لوگوں کا خیال نہیں کریں گے آپ کو سکون نہیں ملے گا, آپ کے پیسے میں برکت نہیں ہو سکتی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ نے آپ کو دیا وہ آپ کہتے ہیں میرا ہے؟ اور بھائی آپ نے اللہ کے راستے میں جو پیسے دینے ہیں وہ اپنی جیب سے نہیں دینے, اللہ کے دیے ہوئے پیسوں میں سے اللہ کے راستے میں دینا ہے. کسی کو آپ کوئی ایک کھانسی کا سرپ لے دیں, وہ آپ کو سارے راستے 3 کلومیٹر پیدل جائے گا, آپ کو دعائیں دیتے جائے گا. ہے کیا 40 روپے کا سرپ. آپ یقین کریں میں کئی دفعہ پمس میں گیا ہوں, لوگ صرف اور صرف اپنے دیہاتوں سے ایک میڈیسن کے اس میں آتے ہیں کہ چلو یار وہاں سے میڈیسن مل, لوگ میڈیسن کے بغیر چلے جاتے ہیں, ان کو پتہ نہیں چلتا کس کو دکھانا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ایسا کاؤنٹر بنے, لوگوں کو وہاں پر انفارمیشن ملے کہ یہاں آپ نے اس ڈاکٹر کو دکھانا ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ میں پمس والے مجھے کہیں کہ آپ کاؤنٹر بنا لیں, ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ آپ نے کس ڈاکٹر کو دکھانا ہے. لوگ بیچارے ویسے ہی واپس چلے جاتے ہیں. اس دنیا میں اگر ہم یہ سسٹم بنا گے تو آپ یقین کریں اسی راستے میں سکون ہے, قبر میں بھی اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اتنی زیادہ مصروفیات, اتنے بڑے کام اور محدود سا وقت, ایک انسان کے لیے اتنا سب کرنا بھلا کیسے ممکن ہے؟ شعیب کا کہنا ہے کہ اپنے معمولات کو خود سمجھ کر ترتیب اور ترجیحات طے کر کے ڈٹ جائیں, پھر سب کچھ خود بخود بآسانی ہوتا چلا جائے گا. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ شعیب بھائی آپ کیسے ٹائم نکالتے ہیں؟ میں کہتا ہوں یار میں نے ایک سسٹم بنا دیا ہے, میں نے تو سارے کام کرتا ہوں, میں صبح جلدی اٹھتا ہوں, میں نے سارے کام کر کے مکمل کر کے اس راستے میں نکل جاتا ہوں. اب ہمارا ناشتہ بھی چل رہا ہے, ہر چیز چل رہی ہے. اب ہمارا پلاننگ ہے ہم دوپہر میں جانے لگے ہیں, صرف اس لیے کہ کسی طریقے سے کسی بندے کو ایک نوالا مل جائے. انسان کو چاہیے اپنے دل کو محبت, عاجزی اور بندگی کے لیے خاص کر لے, کیونکہ محمود دہلوی نے کہا ہے کہ محبت کے لیے کچھ خاص دل مخصوص ہوتے ہیں. یہ وہ نغمہ ہے جو ہر ساز پر گایا نہیں جاتا. 2005 میں زلزلے میں بہت کام کیا, نوشہرہ کے سیلاب میں کیا, سوات کے آپریشن میں میں نے بہت کام کیا, متاثرین آئے تھے. تو آپ نے ایسے کام کرنے ہیں تو ہم اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے نکلیں. اس کا طریقہ یہی ہے کہ اپنے ہمسائے کو دیکھو, آس پاس دیکھو کہ ہم کیا کریں. آج ہم 2,500 روپے کا پیزا لا کے لوگوں کو کھلا دیتے ہیں. کیا ہم یہ نہیں سوچ سکتے کہ یہ 2,500 روپے کے میں 50 روپے پر ہیڈ پہ لوگوں کو کھانا کھلا رہا ہوں, اس سے بھی کم, اس میں میٹھا بھی ہے. آپ نے گھر سے نکلنا ہے, آپ مت سوچیں, آپ اپنے گھر سے نکلیں ایک پیکنگ لے کے کہ آج میں نے فلانے دکاندار کو یا ریڈی والے کو کھانا دے کے آنا ہے. آپ اپنے گھر والوں کو کہیں جی ایک پیکنگ بنائیں, 2 روٹیاں لیں, آپ دے آئیں, آپ دیکھیے گا آپ کی مشکل کیسے آسان ہوتی ہے. آپ نے کرنا ہے, یقین رکھنا ہے کہ اللہ سب کچھ ہے, اللہ سے ہوتا ہے. آپ یقین کریں سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, اور وہ اتنی جلدی سنتا ہے, وہ شارک سے بھی قریب ہے. خدا کے بندوں کا خادم بن کر دوسروں کی دعاؤں میں اپنی جگہ پا لینا بڑی کامیابی ہے, اور کامیابیوں کا یہ سلسلہ اس دسترخوان پر تو بلا تعطل صبح و شام جاری و ساری ہے. جان ایلیا نے کہا تھا, سب سے پرامن واقعہ یہ ہے آدمی آدمی کو بھول گیا, لیکن اب ایسا نہیں رہا. دیکھیں سر, ہم یہاں پر مغرب چاہے 7:15 ہو یا 5:15 ہو, ہمارا ٹائم ہے کہ مغرب کی نماز پہلے ہوگی, جماعت ہوتی ہے یہاں پر, جماعت کے بعد ہم کھانا دیتے ہیں. بہت سارے ساتھی ہیں ماشاءاللہ, وہ وضو کر کے آتے ہیں اور وہ نماز پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہم کھانا دیتے ہیں اور عشاء تک چلتا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہاں 10,000 بندہ بھی آئے, میرے پاس اتنا سسٹم ہے کہ میں اتنے لوگوں کو کھانا کھلا سکتا ہوں. جتنے آتے ہیں, میں نے آج تک یہاں سے کسی بندے کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیا. اللہ کھلاتے ہیں, ہم بیٹھے رہتے ہیں, روٹیاں ختم ہوتی ہیں, میں تندور سے منگا لیتا ہوں, کہ اس لیے کہ یار یہ کسی امید سے آیا ہے, یہ نہ ہو کہ اس نے کہیں دور جانا ہو, اس کو کھانا نہ ملے. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو یہاں سے وہ بھوکے نہ واپس جائیں, کیونکہ اللہ کے لیے 10,000 کو کھانا کھلانا, ایک بھی واپس چلا گیا اللہ نے کہنا وہ 10,000 تیرے لیے کچھ نہیں ہے, یہ اس کو کیوں نہیں دیا.